اللہ کرتے ہیں اپنے کل برو کا قبلہ گنبد خضرا کے مکی کو بناتے ہیں پھر اپنے پروردگار کی بارگاہ میں ان کو وسیلہ بنا کے عرض کرتے ہیں اللہم صل علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و نبینا و مولانا محمد مبارک وسلم وسلم علیہ اللهم صل وسلم على محمد بقدر حسنه وجماله وعليه وسلم اللهم صل وسلم على محمد وعترته بعدد كل ما له منه اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الذي بدونه وعليه وسلم وبارك وسلم يا مالك سجي فرودگار يا مالك اے ہمارے خالق اے ہمارے مالک اے ہمارے آقا مولا ہمارے رسول معظم نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کے معبود یہ تیرے لیے بندے تیرے لیے عاجز بندے تیرے لیے گناہ گار بندے تیری بارگاہ میں اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے اور تیری نعمتوں اور تیرے فضل اور تیرے انعامات کا اقرار کرتے ہوئے تیری بارگاہ میں حاضر ہیں تیرا شکر ہے تو نے ان اپنے حبیب پاک کے نام پہ کام کرنے والے مصطفی رضاکاروں کو یہ کامیابی بخشی ان کی سرخروئی بخشی ہاتھوں سے دکھی انسان کے خدمت میں کچھ کام لے لیے اے اللہ کی ہم سمجھتے ہیں ہم وہ نہ کر سکے جو ہمیں کرنا چاہیے تھا ہم انہوں کر پائے جو ہمیں کرنا چاہیے تھا اے اللہ ہم اپنی وہ صلاحیتیں تیرے دین کے لیے نہ کھپا سکے جو ہمیں چھپانا چاہیے تھا تیرے پروردگار کوئی نیکی چھوٹی نہیں ہے اگر تجھے قبول کر لے دور و نزدیک سے آنے والے میرے تمام دوستوں میرے ان تمام بھائیوں میرے ان تمام بزرگوں میرے ان تمام عزیزوں سے تیری توفیق سے چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی ہوئی ہے اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے اسے درجے قبول اس کے فائز فرما لے اے اللہ ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے کوئی شہرت کوئی نمبر اے اللہ ہمیں تیری رضا درکار ہے تیرے حبیب کی رضا درکار ہے جو عہدے مانگی انہیں عہدے دے دے جو دولت مانگی انہیں دولت دے دے جو شہرت مانگی انہیں شہرت دے دے اس کاروبار اس کاروبار ایسان اس کاروبار خیر اس کاروبار نور و نکھر اس کاروبار خدمت انسانیت کو ہر ہر سپاہی کو مولا کریم اپنی رضا سے نواز دے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی غلامی سے نواز دے اے اللہ کریم ہم میں سے بہت سے جنہوں نے جب کروا اسلام میں کام کیا وہ اپنی زندگی کی بہاریں پوری کرتے ہوئے اگلا سفر شروع کر رہے ہیں ہم نہیں جانتے ہماری زندگی کتنی باقی ہے اے اللہ کریم جب تک زندہ رہے تیرے دین کے مجاہد بن کے زندہ رہے جب تک زندہ رہے تیری مخلوق کے خادم بن کے زندہ رہے جب تک زندہ رہے تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے شہنائی اور دیوانے بن کے زندہ رہے اے اللہ جب ہمارا وقت آ کر آئے تو تیرے حبیب کی غلامی کا پٹکا ہماری گردنوں میں ہو تیرے حبیب کا جمال جہاں آ رہا ہماری نگاہوں میں ہو تیرا اور تیرے پیارے حبیب کا نور بڑا نام ہمارے لبوں کی زینت ہو اے اللہ ہمیں معاف فرما دے اے اللہ ہمیں معاف فرما دے اے اللہ ہمارے سارے کام میں اگر کوئی نام و نمود کا شائبہ بھی ہے اگر کوئی دکھاوے کا شائبہ بھی ہے تو ہم تیری بارگاہ میں ملتمس ہیں ہمیں معاف فرما دے ہمیں معاف فرما دے آج کے اجتماع میں آنے والے ہر چھوٹے بڑے کی جان میں مال میں روزی میں رزق میں نیکی میں تکوا برتن سے فرما دے اور مصطفی پنجاب کے ہمارے ساتھی کارن مجھے ہمارے بھائی بھائی سب ضروری ہمارے مصطفی تاریخ کے امیر جناب فاروق مصطفی صاحب نائب چودھری مصطفی صاحب احمد الکار مدنی صاحب اور اسمن فردن فردن ہر ہر ہمارا ساتھی یہاں بھی حاضر ہے سب کی مولا کی تیری بارگاہ میں گزارش مجھ سمیت ہم تیرے کرم کے بھکاری ہیں ہم تیرے رحمت کے سوالی ہیں اے اللہ ہم تیرے فضل کے متلاشی ہیں ہم تیری رضا کے خواستگار ہیں ہم پہ اپنا کرم فرما دے مولا کریم کوئی گناہ بڑا نہیں اگر تجھے معاف فرما دے اے اللہ ہمارے سب گناہ ہمیں تو معاف فرما دے ہمارے حصے میں اپنے دین کو کام رکھ دے سبوں کی جان میں مال میں روزی میں رزق میں نیکی میں تقوی میں برکتیں پیدا فرما دے جو ہمارے بزرگ جہاں تشریف فرما دے ہمارے حوصلہ افزائی فرمائی ان کے مولا کریم فضل دل و فضل میں اضافہ فرما جو ہمارے زعماء یہاں پہ تشریف لائے نب آسم رضا صاحب جو نمن کے ساتھی ہیں اب اس میں سیاسی میں ایک عہدے پہ کام کر رہے ہیں بھی ہیں مولا کریم ان کا وہی جو رشتہ ہے محبت ہے جو مطلب اسلام سے اس کو سدا قائم قائم رکھنا ہمارے بھائی شوکت بسرا صاحب ہیں ان کے بچہ شدید بیمار ہے دعا کرتے ہیں اللہ ان کو صحت و عافیت نصیب فرما دے ہمارے بھائی نوشیر لنگڑیال صاحب کے والد صاحب ہسپتال میں ہیں دعا
کرتے ہیں اللہ کی ان کو صحت و عافیت نصیب فرما دے. میری والدہ اور پھر ایک دوست نے اور نے کہا ہے جن کے والدین میں سے بچوں میں سے جو بیمار ہیں اللہ سب کے لیے دعا کر کے سب کو شفا نصیب فرما دے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین. خدا یا بحق کے بنی فاطمہ, خدا یا بحق کے بنی فاطمہ, خدا یا بحق کے بنی فاطمہ, خدا یا بحق کے بنی فاطمہ کہ بر قول ایمان کنی خاتمہ اگر دعوت امدت کنی بر قبول منو نست دامان آل رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خیر خلقی منو غیر شہی وزینت پر شہی سجنا و محمد وعلا علیہ وسلم برحمت کریہ و مرحبی جزاکم.